مشکل کشا ہے جس طرح ایک ذات محمد ہے بے مثال، جس طرح ایک ذات محمد ہے بے مثال، خدا میں تیج دی احمد میں دختر پیدا ہوا نہ ہو کوئی دوسرا علی، علی پیدا ہوا نہ ہو کوئی دوسرا علی، کیونکہ ان کا ارشاد ہے انا مدینۃ العلم بدھ پگل کے آمر پانی تھے پر سر جواب علی، جدی پہلی نظر نبی تے پئی کعبے دا خواب علی پیدا ہوا نہ ہوگا کوئی دوسرا علی، اے لہم کا لہمیو خوشا سب افضل ہے عالم نبی کے یار اور انسان سب افضل ہے عالم مگر مثل علی کوئی برادر ہو نہیں سکتا، پیدا کوئی دوسرا کوئی ہو تکیہ
شاہد زمانے کوئی ہو تکیا عالم و زاہد زمانے مگر آل محمد کے برابر ہو نہیں سکتا رسالے
بندہ ہوں میں